अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़िर, जो सबसे पहले और बड़ी खबर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, बहुत बड़ी खबर है कि जनाब ऐसा कौन सा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने वार किया है कि हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को बहुत बड़ा झटका, हमारे मौजूदा आर्मी चीफ को बहुत बड़ा झटका जो है वो लगा है, क्योंकि वेट किया जा रहा था डोनाल्ड ट्रंप का, और डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद जो है ये पहली बड़ी खबर जो है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हत्थे ऐसा क्या लग गया कि जनाब हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को बड़ा झटका जो है वो लगने जा रहा है। नंबर 2, नाज़िर काम, एंकर इमरान रियाज के हवाले से खबर है। आपको पता है कि जिस तरह वो हिजरत करके गए हैं, अब उनके हवाले से एक और अनहोनी और चौंका देने वाली खबर है मैंने जो आपके सामने रखनी है, क्योंकि उनको आखिरी वार्निंग दी गई है, आखिरी धमकी दी गई है 4 फरवरी की, और खुफिया कुछ तफसीलात आपके सामने रखनी है। इसके ऊपर एंकर इमरान रियाज का भी रद्दअमल आया है। उन्होंने इस सारी सूरत हाल के ऊपर क्या कहा ये भी आपके सामने रखेंगे, ये क्या मामला। और नंबर 3, नाज़िर काम, छुट्टी के रोज़ जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को फतह कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी फतह कर लिया गया है। ये क्या मामला है, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह जो नए आने वाले दोस्त हैं उनसे यही दरख्वास्त है, बहन भाई जो नए आने वाले जो पहली बार वीडियो को देख रहे हैं, चैनल पे आए हैं, कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आप जो हर नई आने वाली वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक और कमेंट्स आपने ज़रूर करना है, क्योंकि आपके लाइक्स और कमेंट्स से जितने ज़्यादा होंगे उतने ही ज़्यादा ये जो अहम इंफॉर्मेशन है ये बाकी लोगों तक भी पहुँच सकेगी। सबसे पहले बड़ी खबर जो मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट को झटका लगा और हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हत्थे क्या लगा है। नाज़िर काम, ये बहुत बड़ी खबर है, और ये बाइडन दौर, जब बाइडन दौर चल रहा था तब भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हत्थे ये चीज़ लग चुकी थी, लेकिन वो वेट कर रहे थे। आपको पता है, क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है कि बाइडन का जो है वो हाथ था यहाँ पे इनके सर के ऊपर, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जिनके खिलाफ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये तमाम चीज़ें कर रही है। अब नाज़िर काम, ये सबसे जो बड़ी खबर मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, ये खबर को मैं अपने पल्ले से नहीं दे रहा, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये एंकर इमरान रियाज की ये खबर है। अब उन्होंने ये खबर दी है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हत्थे जनाब बहुत बड़ा हथियार लग गया है। हथियार क्या है नाज़िर काम, कि 9 मई के अंदर जिस तरह आपको पता है कि जो वाक़या हुआ 9 मई की बुनियाद के ऊपर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह तोड़ा गया, और उस हवाले से नाज़िर काम जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हत्थे जो है ये ओवरसीज़ पाकिस्तान के अंदर डेफिनेटली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेन क़यादत होगी या वहाँ पे जो मेन लोग फिर रहे हैं जो इसके ऊपर काम कर रहे हैं। अब नाज़िर काम, उन्होंने जो है वो पूरी एक फॉरेंसिक रिपोर्ट तैयार करवाई है 9 मई के हवाले से, और वहाँ से अब वो फुटेज भी, यानी कि उस रिपोर्ट के अंदर वो ऐसी ऐसी फुटेजेस हैं जो अभी तक मंजर आम के ऊपर नहीं आई, जो अभी तक जो है वो आप लोगों तक नहीं पहुँची, किसी ने नहीं देखी, और वो उनकी फॉरेंसिक करवा करके एक मुकम्मल रिपोर्ट तैयार की गई है। और उसमें कुछ लोगों के इंटरव्यूज़ भी हैं, कुछ लोगों के वीडियो बयान्स भी हैं जो वहाँ पे मौजूद थे, और ये जो खुफिया कुछ वीडियोस जो यानी कि अभी तक मंजर आम के ऊपर नहीं आई, ये उन्हीं लोगों ने दी हैं जिनके पास थी, और ये फॉरेंसिक करवाएगी। और एक बड़ी एजेंसी के डायरेक्टर जो हैं वो, यानी कि उनकी सरपरस्ती में ये फॉरेंसिक रिपोर्ट तैयार की गई है। और अब जो है वो कहा यह जा रहा है कि जनाब ये रिपोर्ट रखी जाएगी डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन काबीना उनके सामने, और जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो डेफिनेटली वहाँ से एक एक्शन होगा, और जो तमाम चीज़ें हैं जो 9 मई वाला बयानिया है, या तमाम चीज़ें वो उड़कर रह जाएंगी। ये खबर एंकर इमरान रियाज ने दी है, क्योंकि कहा जा रहा है कि बाइडन दौर में भी ये तैयार हो चुकी थी, लेकिन उस वक्त इसका कोई फ़ायदा नहीं होना था। अब डोनाल्ड ट्रंप की गवर्नमेंट आ गई है, तो अब जो है वो इसको मंजर आम के ऊपर लाया जाएगा, और ये बहुत कहा यह जा रहा है कि बहुत बड़ा झटका होगा मौजूदा आर्मी चीफ या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। तो ये नाज़िर काम एक रिपोर्ट तैयार की गई है, पूरा जो भी मामलात हुए 9 मई को, जिस तरह लोगों को उकसाया गया, वहाँ लाया गया, और ला करके उसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया गया। तो ये अब एंकर इमरान रियाज ने खबर दी है। अगली खबर भी एंकर इमरान रियाज के हवाले से मैं आपको दे देता हूँ, जो बड़ी अनहोनी हुई है। नाज़िर काम, आपको याद होगा कि कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ कि एंकर इमरान रियाज जब जा रहे थे, उनके वीज़े का मसला था, तो बीच में जो है वो सलमान अहमद जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और जो आदिल राजा हैं, उन्होंने भी जनाब जो है वो ट्वीट करना शुरू कर दिए, जी हमसे रब्ता करें, आपका वीज़ा लग गया है, आपसे रब्ता नहीं हो पा रहा। उन्होंने इमरान रियाज को ट्रैप करने की कोशिश की, उनकी ज़िंदगी ख़तरे में डाली। अब नाज़िर काम, हुआ क्या है कि
آپ کو پتا ہے کہ اینکر عمران ریاض تو امریکہ گئے نہیں، وہ تو یو کے برطانیہ چلے گئے اور یہ لوگ امریکہ میں رہتے ہیں. اب جو ہے یہ سلمان احمد جو ہے یہ دھمکیاں دے رہے ہیں اینکر عمران ریاض کو. اب انہوں نے کیا دھمکی دی ہے، کیونکہ عمران ریاض نے اس کے اوپر اپنا ورژن دیا کہ جناب نہیں ایسا رابطہ ہوا تھا، لیکن جو ہے وہ ایسا کوئی معاملہ نہیں. آپ کو پتا ہے کہ ان کو کن کن نے فیسیلیٹیٹ کیا، وہ ساری چیزیں جو ہے منظر عام کے اوپر آ گئی ہیں. اب جو ہے وہ سلمان احمد جو ہے کوئی تقاضا کر رہے ہیں اینکر عمران ریاض سے. کیا تقاضا کر رہے ہیں، سٹوری کیا ہے، کیوں دھمکیاں دے رہے ہیں، وہ میں اینکر عمران ریاض کا جو رد عمل آیا وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لیکن سلمان احمد حرکت کیا کر رہے ہیں، عمران ریاض کو ڈرا رہے ہیں، دھمکی دے رہے ہیں. ذرا سنیے گا. وہ کہتے ہیں آفٹر مائی اوپن انویٹیشن ٹو، انہوں نے مینشن کیا ہے اینکر عمران ریاض کو، جو سولجر سپیکس یعنی عادل راجہ کو، اور اس میں اور دو لوگ ہیں موہت پیرزادہ ہیں، ٹو جوائن اس ٹو کلیریفائی آل ڈیٹیلز وائی دا ریڈیو سائلنس. Imran Riaz, the Pakistani public want to know the whole truth. If you are unable or unwilling to join us in a 3 days time in a natural Twitter space, then I will reveal my side of story. Please also watch the film 3 days of the Conador. یعنی کہ انہوں نے یہ کہا کہ جناب میں آپ کو 3 days کا ٹائم دیتا ہوں، اور یہ کل کے ٹویٹس ہیں کیونکہ کل یکم تھی اور 3 دن اور 4 فروری کو انہوں نے یہ دھمکی دی ہے کہ جناب میں ایکسپریس کروں گا، اس میں جو میری سائڈ کی سٹوری ہے وہ میں بیان کروں گا. پھر انہوں نے کہا کہ بریکنگ نیوز آن Feb 4 انہوں نے مینشن کیا اینکر عمران ریاض کو، عادل راجہ کو، موہت پیرزادہ کو، عمران خان پی ٹی آئی کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کو. ان کا کہ بریکنگ نیوز آن Feb 4 ود مائی سیلف ول انٹائی فار فریڈم اینڈ ریٹرن ٹو ڈیموکریسی انشاءاللہ. تو اس کے اوپر پھر اینکر عمران ریاض کو یہ جو دھمکیاں دی جا رہی تھی اس کے اوپر اینکر عمران ریاض کا رد عمل آیا. انہوں نے کہا کہ ایک دوست کے یعنی کہ جو دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں کیوں لگائی جا رہی تھی کہ جناب مائی سائڈ سٹوری، اور یہ ابھی آپ کو سمجھ آئے گی ان کے ٹویٹس کی سلمان احمد کی. انہوں نے اینکر عمران ریاض لکھتے ہیں، ٹویٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں دوست کے کہنے پر سلمان احمد سے رابطہ ہوا تھا، غلطی ہوئی کہ انہیں ویزے کے حصول کے عمل میں شامل کر لیا. امریکی ویزا کے حوالے سے انہوں نے کئی دیگر دوستوں اور آرگنائزیشن کی طرح کوشش بھی کی، مگر کامیابی کی امید ملتے ہی انہوں نے کریڈٹ لینے کے چکر میں سوشل میڈیا پر رولا ڈال کر میری تضحیک کی اور مجھے اور میری فیملی کو خطرے میں ڈال دیا. میں نے سلمان احمد کو فون کر کے احتجاج کیا اور انہیں صاف کہہ دیا کہ مجھے نہ تو اب ان کی مدد چاہیے اور نہ ہی ویزا. جب یہ انہوں نے ٹویٹ کر رہے تھے کہ جناب ویزا لگ گیا ہے، ہم سے رابطہ نہیں ہو پا رہا، ہم سے رابطہ کریں، انہوں نے ٹویٹ داغنا شروع کر دیے تھے کہ امریکہ کا ویزا لگ گیا عمران ریاض کا. پھر اب جو اصل چیز ہے، انہوں نے کہا میں نے سلمان احمد کو فون کر کے احتجاج کیا اور انہیں صاف کہہ دیا کہ مجھے نہ تو آپ کی مدد چاہیے اور نہ ہی ویزا. اس کے بعد میں نے وہ درخواست بھی واپس لے لی جس پر سلمان احمد صاحب نے ایک تیسرے گواہ کی موجودگی میں اپنی غلطی تسلیم کر کے معافی بھی مانگ لی. اب سلمان احمد صاحب میری اور اپنی واٹس ایپ گفتگو اور ای میل کو لے کر بلیک میل کر رہے ہیں. یہ وہ ہے وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جناب میں وہ سپیس کرنے جا رہا ہوں اور ساری چیزیں، اور اس میں جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جو مائی سائڈ اسٹوری ہے وہ ان ٹویٹس سے آپ کو سمجھ آ رہی ہیں. اس میں جو میلز ہیں جو اینکر عمران ریاض کے ساتھ ہوئی ہیں، واٹس ایپ ٹاکس جو ہوئی ہیں، وہ اس میں ڈیفینیٹلی رکھیں گے جناب. وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنا بیانیہ بنانے کی کوشش کریں. اب یہ سب کر کیوں رہے ہیں سلمان احمد صاحب؟ وہ کہتے ہیں جی میں انہیں فیس سیونگ دوں، اس لیے وہ سب کر رہے ہیں کیونکہ عمران خان کی بیوی پر تنقید انہیں مہنگی پڑی. میں نے انہیں صاف کہہ دیا کہ وہ معاملہ آپ کی پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے، میرا اس سے کیا لینا دینا ہے. اب ایک بات صاف کر دوں سلمان احمد صاحب، آپ مجھے 4 تاریخ تک کی مہلت بالکل نہ دیں. ابھی پیغامات پبلک کر دیں. میں اللہ رب العزت کی مدد سے پوری ریاستی طاقت سے بلیک میل نہیں ہوا. آپ بھی کوشش کر کے دیکھ لیں. گڈ لک. تو یعنی کہ وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جناب کوئی میرے بارے میں اچھی گفتگو کریں، آپ کو اچھے پیغامات، کوئی فیس سیونگ کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر میری سے بنائیں کہ جناب سلمان احمد بلا بلا بلا. وہ کہہ رہے ہیں جناب میں اس کے اوپر نہیں دینا چاہتا. اب آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. اس کے بعد ناظرین کرام جو لاہور ہائی کورٹ کو بھی فتح کر لیا گیا ہے سپریم کورٹ کے بعد، اب ناظرین کرام 3 ججز کا ٹرانسفر ہو گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ اور 13 ججز کی تعداد مکمل ہو گئی. آپ کو پتا ہے کہ یہ اپنا چیف جسٹس لانا چاہتے ہیں. اسی سلسلے میں جناب صدر آصف علی زرداری نے دستخط مار مور کے چھٹی والے دن جو ہے وہ اپنا کام پورا کر دیا. اب اس میں لاہور ہائی کورٹ سے جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر، سندھ ہائی کورٹ سے جسٹس خادم حسین سومرو اور بلوچستان ہائی کورٹ سے جسٹس محمد آصف کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا گیا ہے. صدر پاکستان آصف علی زرداری کی منظوری کے بعد وزارت قانون نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے.
اب جو کہا جا رہا ہے کہ یہ جو جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر ہیں جو ان کو نیکسٹ چیف جسٹس بنایا جا سکتا ہے. اب اس کے لیے کل میں نے آپ کے سامنے تمام تفصیلات رکھی تھی, کیا لائے عمل گورنمنٹ بناتی ہے, کس طرح ان کو لگایا جاتا ہے, تمام قوانین بائی پاس کر کے لگایا جاتا ہے, وہ ایک الگ معاملہ اور بحث ہے. لیکن ان کا نام آ رہا ہے. اور ایک اور خبر دی ہے اسرتوٹ نے کہ گل حسن اورنگزیب, جسٹس گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ بھی آج کل خاموش ہیں. جیسے جسٹس منصور علی خان کو بھی پیغامات بھجوائے گئے تھے, بھائی جان آپ ہماری لائن پہ چلیں گے تو چیف صاحب ہے, لیکن جب نہیں مانے تو 26ویں ترمیم آئی. اور اسی طرح اب جو ہے وہ ڈیفینیٹلی یہاں سے بھی اپروچ کیا گیا ہوگا, لیکن احتیاطاً اپنے ججز یہ لائے ہیں, کچھ نئے ججز آئے ہیں, کوئی ٹرانسفر ہو کے 5 سے 6 ججز ان کے آ گئے ہیں. تو اب یہ معاملہ ہے. اب اس میں ایک جو حیران کن بات ہے کہ بلوچستان ہائی کورٹ میں چند دن پہلے 20 جنوری کو تعینات کیے جانے والے ایڈیشنل جج جسٹس محمد آصف کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا گیا. یعنی چند دن پہلے ہی ان کا بلوچستان ہائی کورٹ میں جو ہے وہ نوٹیفکیشن ہوا, انہوں نے حلف اٹھایا اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کا یہاں تبادلہ کر دیا. اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ بلوچستان سے آئے ہیں تو ڈیفینیٹلی اب آپ خود سمجھدار ہیں, ویڈیو لمبی ہو جائے گی اس کے اوپر بات کریں. لیکن اس کے اوپر جی وکلا سامنے آ جاتے ہیں بار بار. کبھی وکلا وہ کہتے ہیں کہ ہم تحریک چلائیں گے, جسٹس منصور علی شاہ کو ہمارے چیف جسٹس ہیں, نا انصافی ہے اور یہ ہے اور وہ ہے, اور وکلا اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ ہم ہنگامی اجلاس بلا رہے ہیں جو کہ آج ہوگا, جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے اس وقت ہو رہا ہوگا اگلی ویڈیو میں اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھ دیں گے. لیکن وکلا جو ہے وہ زبانی کلامی ہی سامنے آ رہے ہیں, یعنی کہ پریکٹیکلی وکلا کا ابھی تک کوئی لاہ عمل, کوئی رول جو ہے وہ اس کے اندر نہیں ہے. تو یہ نازک کام اب تک کی اہم اپڈیٹس تھی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.